ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ آپ جیسی تربیت کر سکتی ہیں اپنی اولاد کی، باپ نہیں کر سکتے۔ بڑے سے بڑا قابل باپ بھی اپنی بچوں کے کردار پر وہ اثر نہیں چھوڑتا جو ماں چھوڑتی ہے۔ اور بالکل صحیح کہا تھا مولانا امرین صاحب نے، جتنے کامیاب افراد دنیا کی تاریخ میں بنے ہیں، آپ محدثین کی تاریخ دیکھو، آپ مفسرین کی دیکھو، آپ فقہا کی دیکھو، آپ مشائخ صوفیہ کی دیکھو، آپ ادبا کی دیکھو، جتنے بھی زندہ دل اور مؤثر شخصیات دنیا میں پیدا ہوئی ہیں، ان کی تربیت میں ان کی ماں کا حصہ ان کے باپ سے اکثر زیادہ رہا۔ ایک مثال پیش کرتا ہوں، یہاں جتنے حضرات بیٹھے ہیں اسٹیج پر، یہ ایک شخصیت کی محبت میں 100% متفق ہیں، اور وہ نام ہے شیخ المشائخ سید الاولیاء بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ۔ عجیب شخصیت گزری ہے بایزید بسطامی کی، کوئی حدیث کی اور تصوف کے کسی سلسلے، کوئی سلسلہ بایزید بسطامی کو نظر انداز کر کے رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور تک نہیں پہنچتا۔ عجیب خصوصیت حاصل ہے۔ یہ بایزید بسطامی کو اس مقام تک پہنچایا کس نے تھا؟ ان کی بیوہ ماں نے۔ وہ ماں جو بیوہ ہو گئی تھی جب یہ بچے چھوٹے سے تھا، یہ بایزید چھوٹے سے تھے اس وقت، وہ بیوہ ہو گئی تھی، اور وہ اپنا اور اپنے یتیم بچے کا پیٹ پالنے کے لیے لوگوں کے گھروں میں کام کاج کرتی تھی۔ وہ عظیم خاتون، جب بچہ بڑا ہو گیا، گلیوں میں کھیلنے لگا، تو ان کی ماں کو یہ ڈر لگا کہ کہیں بچہ بگڑ نہ جائے الٹے سیدھے بچوں کے ساتھ کھیلنے اٹھنے بیٹھنے کی وجہ سے۔ پتہ لگایا اس ماں نے کہ میں کیا کروں، میری تمنا اور میرے مرحوم شوہر کی یہی تمنا تھی کہ میرا بیٹا ولی یہ کامل بنے، عالم ربانی بنے۔ چنانچہ لوگوں نے بتایا کہ فلاں ایک شیخ ہیں، ایک بہت ہی صالح مربی ہیں، وہ فلاں مسجد میں ایک مدرسہ چلاتے ہیں، وہاں کچھ بچے ان کے ساتھ رہتے ہیں۔ اب تک کا تجربہ ہے کہ جو بچہ وہاں رہا ہے بہت نیک بن گیا۔ وہ بیچاری بیوہ عورت اپنے یتیم بچے کو لے کر پتہ پوچھتے پوچھتے ان شیخ کے پاس پہنچی، سلام کیا، اپنا تعارف کرایا، حضرت میں غریب بیوہ عورت ہوں، یہ میرا یتیم بچہ ہے، میرے مرحوم شوہر کی بھی یہ تمنا تھی اور میری بھی کہ یہ اچھا عالم بن جائے، پوچھتے پوچھتے آپ کے پاس حاضر ہوئی ہوں، اس کو اپنے قدموں میں جگہ دے دیجئے، رکھ لیجئے اور اس کو عالم اللہ والا بنا دیجئے۔ بہت متاثر ہوئے وہ شیخ، کہا بہت اچھا، چھوڑ جاؤ، میں اپنی سی پوری کوشش کروں گا۔ جاتے جاتے اس عورت نے ایک عجیب قسم کی درخواست اور پیش کی، اس نے کہا حضرت ایک گزارش اور ہے، پہلی بار یہ بچہ اپنی ماں کی گود سے نکل کر کہیں باہر آ کر رہے گا، اسے میری یاد بہت ستائے گی، جلدی جلدی یہ چھٹی مانگے گا، میری درخواست یہ ہے کہ آپ اسے چھٹی مت دیجیے گا، کیونکہ میرے پاس آئے گا اس کی توجہ بڑھ جائے گی، میرے پاس تو آپ اس کو تب بھیجیے گا جب یہ اللہ کا ولی بن جائے۔ انہیں بہت حیرت ہوئی کہ عجیب اللہ کی بندی ہے، بہت قدر آئی۔ انہوں نے کہا کہ بہن تم نے بہت بڑی بات کہی ہے، جاؤ دعا سے میری مدد کرنا، میں اپنی طرف سے پوری کوشش کروں گا۔ وہ چلی گئیں، وہ بچہ پڑھنے میں لگ گیا۔ کچھ مہینے گزرے، جب برداشت سے باہر ہو گیا تو اس بچے نے اپنے استاد سے درخواست کی کہ حضرت بہت دن ہو گئے، مجھے اپنی امی کی بہت یاد آ رہی ہے، مجھے ایک دن کی چھٹی دے دیجیے، ایک دن کی، میں وعدہ کرتا ہوں کل واپس آ جاؤں گا۔ وہ استاد پریشان ہوئے، اگر وہ اجازت دیتے ہیں تو ماں سے کیا ہوا وعدہ ٹوٹتا ہے، اگر وہ منع کرتے ہیں تو یتیم معصوم بچے کا دل ٹوٹتا ہے، کریں تو کیا کریں؟ سوچنے لگے، اللہ کی طرف متوجہ ہو کر مانگا، اللہ میں کیا کروں، میں کیا جواب دوں اس بچے کی درخواست کا؟ اللہ تعالیٰ نے ان کے دل و دماغ میں خیال ڈالا، انہوں نے کہا بیٹا ایک کام کرو، میں تم کو سبق دیتا ہوں، تم شام تک وہ سبق یاد کر کے مجھے پورا سنا دو گے تو میں تم کو چھٹی دے دوں گا۔ بچہ خوش ہو گیا، اس نے سبق لیا، وہ اندر گیا اور اس نے جا کر جو اوراق پلٹے تو وہ سمجھ گیا کہ اتنا سبق تو شام تک یاد کرنا ناممکن ہے، استاد نے جان بوجھ کے اتنا سبق دیا تھا۔
اب وہ بہت پریشان ہوا، واپس جاؤں استاد کے پاس جاؤں ان سے کہوں کہ سبق کم کر دیجئے، آپ نے زیادہ دے دیا، پھر سوچا یہ بے ادبی ہوگی، تو پھر اس نے ایک اور بات سوچی، اس نے کہا میں بچپن سے ماں بھی مجھے یہی کہتی تھی، بہت غور سے سننا یہ بات، بچپن سے مجھے ماں بھی یہ کہتی تھی کہ اللہ سب کچھ کر سکتا ہے، اور استاد بھی روز یہی کہتے ہیں، آج میں اس کا تجربہ کرتا ہوں، کتاب الگ رکھی، دو رکعت نماز پڑھی اور ننے منے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے مانگنا شروع کیا کہ اللہ بچپن سے ماں یہی کہتی تھی، استاد بھی روز یہی کہتے ہیں، آپ سب کر سکتے ہیں، آج آپ اپنی قدرت مجھ یتیم بچے کی مدد کر کے دکھا دیجئے، یہ سبق شام تک یاد کروا دیجئے۔ اس کے بعد دعا کر کے یاد کرنے میں لگ گیا، شام تک شام ہوئی تو استاد کے پاس آیا، کہا استاد جی سبق سن لیجئے۔ استاد کو یقین تھا کہ سبق تو پورا یاد ہو ہی نہیں سکتا، استاد نے کہا سناؤ بیٹا۔ اب جو بچے نے سنایا تو استاد حیران رہ گئے، نہ کہیں بھولا نہ کہیں اٹکا، پورا سبق سنا دیا۔ استاد سمجھ گیا کہ اس بچے کے ساتھ اللہ کا معاملہ اس کی ماں کی دعاؤں کے طفیل کچھ اور ہے۔ استاد نے کہا بہت اچھا بیٹا، جاؤ وعدہ یاد رکھنا، کل آ جانا۔ بچہ چلا گیا، استاد کے ہاتھ چومے، دعائیں لیوں، چلا گیا، راستے پر اچھلتا کودتا، گیت گاتا، گانے گاتا، بہت ہی خوش خرم گیا۔ گھر گیا تو گھر کا دروازہ بند تھا، دروازے پہ آواز دی، ایک بار آواز دی کوئی جواب نہیں آیا، دو بارہ پکارا کوئی جواب نہیں آیا، تیسری بار پھر پکار کر کہا امی دروازہ کھولیے، تو اندر سے جواب آئی ہے کون ہے دروازے پر، تو باہر سے بچے نے کہا کہ امی میں آپ کا بایزید ہوں، دروازہ کھولیے۔ تو ماں نے کہا کہ کون بایزید؟ یہ والا میرا بایزید نہیں ہو سکتا، میرا بایزید تو تب آئے گا جب اللہ کا ولی بن جائے گا، استاد نے اس کے مجھ سے وعدہ کیا تھا اور استاد وعدہ خلافی نہیں کر سکتے، یہ میرا بایزید نہیں ہو سکتا۔ سمجھ گیا بچہ کہ ماں کی مرضی نہیں ہے کہ میں گھر کے اندر جاؤں، وہیں کھڑے بہت دیر تک روتا رہا، اس کے بعد روتے ہوئے مدرسے واپس آ گیا، استاد کے پاس حاضر ہوا، سلام کیا تو استاد حیران رہ گئے، کیا ہوا بیٹا خیریت؟ تو جب بچے نے اپنی کہانی سنانے کے لیے چہرہ اوپر اٹھایا تو استاد نے دیکھا کہ آنکھیں بالکل آنسوؤں سے بھری ہوئی ہیں، چہرہ لال ہے، تو استاد نے جلدی سے اٹھا کر گود میں لیا، اپنے عمامے کے کونے سے بچے کے آنسو پوچھے، کہا بیٹا بات کیا، خیریت تو ہے کیا، تم واپس کیوں آ گئے؟ بچے نے پوری کہانی سنائی اور یہ کہا کہ میں اس طرح گیا تھا، دروازہ بند تھا، ایسے پکارا، یہ جواب ملا، یہ والا میرا بایزید نہیں ہو سکتا، وہ تو تب آئے گا جب ولی بن جائے گا، میں سمجھ گیا میری ماں نہیں چاہتی، میں واپس آ گیا۔ استاد نے پوچھا بیٹا ایک بات بتاؤ، تم اپنی ماں سے ناراض تو نہیں ہو کر آئے ہو؟ ماؤں اپنے مقام کو پہچانو، اور نوجوانوں تم اپنی ماؤں کے مقام کو پہچانو، تم ماؤں سے، تو اس نے کہا کہ تم اپنی ماں سے ناراض ہو کر تو نہیں آئے بیٹا؟ اس نے کہا کہ حضرت دل ٹوٹا بہت ہے اور آنکھیں بہی بہت ہیں، لیکن میں ناراض نہیں ہوں، میں سمجھ گیا کہ وہ میرا بھلا چاہتی ہیں، اب استاد میں چاہے جتنی ضد کروں آپ مجھے چھٹی مت دیجیے گا، اتنی درخواست اور ہے کہ یہ دعا کر دیجیے کہ میری ماں کام کرتے کرتے بیمار رہنے لگی ہیں، ذرا ان کی زندگی میں اتنی برکت ہو جائے کہ وہ مجھے کچھ بنا ہوا دیکھ لیں، ان کی تمنا پوری ہو جائے، ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں۔ استاد نے کہا بیٹا میں روز یہ دعا مانگوں گا۔ میں قصہ مختصر کرتے ہوئے یہ بات کہتا ہوں اور خاص طور پر ماؤں سے کہتا ہوں کہ 16 سال تک وہ بچہ اپنی ماں کے پاس نہیں گیا، اس کے بعد پھر کیا ہوا، اللہ اکبر و کبیرہ، ایک رات تھی تہجد کے وقت، تہجد کی نماز پڑھ کے وہ استاد ذرا آرام کرنے کے لیے لیٹے تو ان کو زیارت ہوئی رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اور آپ نے اپن شیخ سے اس رویائے صالحہ میں، اس بابرکت سچے خواب میں یہ فرمایا کہ دیکھو وہ جو جنید ہے، وہ جو بایزید ہے نوجوان تمہارے یہاں، اس کی تربیت مکمل ہو گئی اور اس کو ولایت کبرا کا جھنڈا دے دیا گیا، اب تم اس کو جاؤ بشارت دو اور اس کو رخصت کرو۔ جلدی سے وہ اٹھے، انہوں نے وضو کیا اور اندر گئے تو دیکھا کہ بایزید وہ نوجوان وہ تہجد کی نماز پڑھ رہا تھا، انتظار میں وہ پیچھے بیٹھ گئے، جب اس نے سلام پھیرا تو پکارا، پکار کر کہا کہ بایزید ادھر آؤ، سینے سے لگایا، پیشانی کو چوما، اپنا امامہ اس کے سر پر رکھ دیا، کہا تمہارے
تم کو تمہاری تربیت مکمل ہو گئی، تمہاری ماں کی دعائیں قربانی قبول ہو گئی، اب جاؤ، اب تم کو یہاں نہیں رہنا، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ نوجوان نے پھر ایک بار اپنے استاد کے قدم بوسی کی، ان کے بوسے لیے، دعاؤں کی درخواست کی اور روانہ ہو گیا گھر۔ آج بھی دروازہ بند تھا، لیکن آج ہوا یہ کہ جب اس نے آواز دی تو پہلی آواز پر ماں نے دوڑ کر دروازہ کھولا اور دیکھا کہ سامنے وہ نوجوان تقوی کا، سنت و شریعت کا نور پیشانی سے چھلکتا ہوا۔ پوچھا، ماں بیٹا آ گیا میرا لال؟ وہ جلدی سے گر پڑا ماں کے قدموں پر، ماں نے اس کو اٹھایا، کلیجے سے لگایا، بستر پر لا کے بٹھایا، کہا کہ بیٹا بیٹھو، میں ابھی ابھی گرم دودھ تم کو لا کے پلاتی ہوں، پھر کھانا کھلاؤں گی تم کو، آؤ، کب سے میں انتظار کر رہی تھی، لیکن بیٹا میں پہلے شکر کی نفل و رکعت نماز پڑھ لوں۔ پٹا پرانا بوریا بچھایا، دو رکعت نماز شکر پڑھی اور کہا، اللہ میں اسی دن کے لیے آپ سے جینے کی توفیق مانگتی تھی کہ زندہ رکھیے گا تاکہ میں دیکھ سکوں اپنے بیٹے کو، اب آپ جب چاہیں ایمان کے ساتھ مجھے بلا لیں، اب مجھے جینے کی کوئی تمنا نہیں۔ یہ ہوا کرتی تھی عورت، جب ایسی عورتیں ہوتی تھیں تو اولادیں ہوتی تھیں، پھر ابو حنیفہ و غزالی، بخاری، ایسی عورتیں ہوتی تھیں تو بایزید بستامی پیدا ہوتے تھے، ایسی عورتیں ہوتی تھیں تو پھر صلاح الدین ایوبی پیدا ہوتے تھے، اور میں کس کس کا نام لوں، ہم سب بگڑ گئے ہیں۔ میں اپنی صرف عورتوں کا شکوہ کروں گا تو میں بالکل زیادتی کروں گا، ہم تو صرف اتنا چاہتے ہیں کہ کتنا اچھا ہو کہ آج ہم آج کی اس رات میں توبہ کر کے زندگی کو پلٹ ڈالیں۔ نوجوان بھی، مرد بھی، عورتیں بھی، بہوئیں بھی، بیٹیاں بھی، نئی نویلی دلہنیں بھی، بوڑھے بھی، صحافی بھی، تاجر بھی، علماء بھی، طلبہ بھی، مدرسین بھی، پروفیشنلز بھی، ایجوکیٹڈ کلاس بھی، انٹلیکچوئلس بھی، سب یہ محسوس کریں کہ یقیناً ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں جس کی وجہ سے آج ہم کو یہ دن دیکھنے پڑ رہے ہیں، اور ان غلطیوں کو ہم بدلنا شروع کریں، انشاءاللہ حالات اسی رخ پر چلے جائیں گے۔ ترجمہ ہے پر